السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ شوکت بھائی ہیں، ہارون آباد سٹی سے مال لے کے ہیں، تین بچھڑے ہیں۔ پہلے نمبر پہ جو بچھڑا دیکھ رہے ہیں یہ مہنگا ہے، دوسرے دونوں سستے ہیں۔ تین بچھڑیاں ہیں، وہ بھی بڑے مناسب ریٹ کے ساتھ ہیں۔ چھوٹے چھوٹے کلپ بنائے ہیں، دو منٹ کا ٹائم لوں گا، ویڈیو اینڈ تک واچ کر لیں، ساتھ میں ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ کوشش ہوتی ہے کہ اچھا سے اچھا جانور آپ کے لیے لایا جائے، دکھایا جائے مناسب ریٹ کے ساتھ، ڈلیوری پورے پاکستان میں ہے۔ بچھڑا آپ دیکھ رہے ہیں چولستانی بچھڑا ہے، بڑا قد کاٹ ہے ماشاء اللہ، میٹ ویٹ لائیو ویٹ آپ کے سامنے ہے، چھوٹا منہ ہے، بڑا پیچھے سے اتنا ہی ماشاء اللہ بڑا ہے۔ 1,70,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے، یہ سب سے مہنگا بچھڑا ہے، بڑا کوالٹی والا ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ آ گیا بلیک مشکا، بلیک کلر میں بھی ایک ہوتا ہے چمکیلا، وہ چیز ہے، چمکیلا کلر ہے۔ باقی آپ لائیو کال پہ چیک کریں گے نا، آپ کو پتہ چل جائے گا، واقعی صاف ستھرا ہے، ناف جالر بڑی ہے، چولستانی بچھڑا ہے، ماشاءاللہ کسی چیز کی کمی نہیں ہے، منہ بالکل چھوٹا سا ہے، بڑا ہی خوبصورت بچھڑا آپ کے سامنے، نمبر ون کوالٹی ہے، کسی بھی قسم کے کوئی نقص عیب نہیں ہے۔ میٹ ویٹ لائیو ویٹ یہ چیزیں آپ نے لائیو کال پہ چیک کرنی ہے، نقص عیب کی ہماری ذمہ داری ہے، بندے کی ہماری ذمہ داری ہے، کارگو آپ کو کرے گا، آپ کا ایک روپیہ کا نقصان نہیں ہوگا، ہر چیز کی یعنی کہ گارنٹی ہے۔ صرف میٹ ویٹ، جانور کا قد کاٹ، دانت، یہ آپ لائیو کال پہ چیک کر لیں، دو سے تین نہیں تو پانچ منٹ کا کام ہے، یہ جسٹ کچھ بھی نہیں، دو چار منٹ لگتے ہیں۔ 1,45,000 روپیہ بلیک مشکے بچھڑے کی ڈیمانڈ کی ہے، 1,45,000۔ یہ آ گیا تیسرے نمبر پہ بچھڑا، چولستانی بچھڑا، ناف جالر والا ہے، آپ کے سامنے کوالٹی بڑی ہے بچھڑے کی، بڑی موٹی ٹانگ ہے ماشاءاللہ، جوڑ بڑا موٹا ہوتا ہے جو بننے والا بچھڑا ہوتا ہے، ناف جھلر بڑی ہے، کوئی بھی دوست ان میں سے بریڈر بنانا چاہے بریڈر بنا لیں، ویسے قربانی پہ تیار کرنا چاہیں قربانی پہ تیار کر لیں، کسی بھی قسم کا قربانی کے حوالے سے بھی ان میں نقص عیب نہیں ہے اور بریڈر کے حوالے سے بھی کوئی نقص عیب نہیں ہے۔ 1,45,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے۔ پہلے والا بچھڑا جو ہے 1,70,000 کا تھا، یہ دونوں بچھڑے 1,45,000 کے فار سیل ہیں، باقی ان میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، باٹا ریٹ نہیں ہے، گنجائش ہو جائے گی۔ نمبر میں نے سکرین کے اوپر دے دیا ہے شوکت بھائی کا، مزید آپ کو ان کے الگ الگ ویڈیوز وغیرہ آپ کو شوکت بھائی سے مل جائیں گی، بے فکر ہو کے ڈیل کریں، بندے کی ہماری گارنٹی ہے فل۔ یہ آ گئی ہیں بچھڑیاں، چولستانی بچھڑیاں ہیں، تین عدد تین، لیکن چولستان برہمن کے ساتھ کراس ہیں، یہ لمبے بڑے کان، ان کے ٹانگ موٹی، لمبا کان اور کوالٹی بڑی ہے، یہ بچھڑی آپ چیک کریں۔ باقی آپ کو ان کے سٹرا وغیرہ دیں گے شوکت بھائی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جہاں سے لیے ہیں، آخر انہوں نے بھی کوئی نہ کوئی ثبوت تو دیا ہوگا نا کہ برہمن ہیں یہ، تو شوکت بھائی آپ کو یہ پوری تسلی کروائیں گے کہ برہمن کے حوالے سے، کان لمبے ہیں، ناف جالر ہے، جوڑ اچھا ہے، کوالٹی کے لحاظ سے اچھے جانور ہیں۔ تینوں بچھڑیاں 90,000 کے حساب سے ان کی ڈیمانڈ کی ہے شوکت بھائی نے، یعنی کہ 2,70,000 کی تین بچھڑیاں ہیں۔ جانوروں میں نقص عیب کی ہماری گارنٹی ہے کہ نقص عیب نہیں ہوگا، بندے کی ہماری گارنٹی ہے، کارگو کی ہماری گارنٹی ہے۔ باقی رہی بات میٹ ویٹ لائیو ویٹ کی، یہ جانوروں کو آپ نے خود دیکھنا ہے، نسل دیکھ لیں لائیو کال کر کے، برہمن ہیں کہ نہیں ہیں، چولستان ہیں، سہیوال ہیں، جو بھی چیز ہے آپ کے سامنے اے ٹو زیڈ کلیئر ہو جائے گی۔ بچھڑیاں تینوں بڑی کوالٹی والی ہیں، تینوں اچھی بننے والی نسلی ہیں، باقی ان میں ریٹوں میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، 90,000 روپیہ ان کی بچھڑیوں کی ڈیمانڈ کی ہے شوکت بھائی نے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، کارگو پورے پاکستان میں ہے، بے فکر ہو کے ڈیل کریں، بندے کی گارنٹی ہے، کارگو کی گارنٹی ہے، میٹ ویٹ لائیو ویٹ آپ دیکھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، شیئر لازمی کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں، جزاک اللہ۔